Allah, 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 الحمد لله الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا قال الله تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله نهایت واجب الاحترام پیر سید علامہ جرجیس الحسن شاہ صاحب، پیر سید عبدالجبار شاہ صاحب، پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب، پیر سید اشفاق شاہ صاحب اور جتنے بھی سادات اکرام یہاں پر تشریف فرما ہیں، میں اگر ان کے نام نہیں لے سکتا تو نام نہ بھی لوں پھر بھی میرے سر کے وہ تاج ہیں۔ سر کے تاج کو کوئی بھی بھولتا نہیں، یہ سارے میرے سر کے تاج ہیں۔ تو سامعین محترم، آپ لوگ جتنے مریدین آگے ہیں، آپ لوگوں کی حاضری اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ سامعین محترم، علامہ صاحب نے بڑے لقب لگائے ہیں میرے لیے، یہ ان کی ایک محبت ہے۔ میں ان جو یہ کہہ رہے تھے نا، میں ان کے قابل نہیں تھا۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ مجھ میں کوئی کمال نہیں ہے، یہ مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ کیونکہ نیکوں میں تو میرا نام نہیں، میں یہ مانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں، لیکن نبی کے در کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں۔ ادھر علامہ صاحب نے بھی تقریر کی ہے، میرے بیٹے نے بھی بڑی اچھی تقریر کی ہے، تو ان دونوں پریشر تھے میری طرف، ایک علامہ صاحب کا ایک بیٹے کا۔ تو میرا جی چاہتا تھا کہ رہنے دوں، اگر چھوڑ بھی دیتا تو بیٹا مزاق میں بھی کہتا ابو بس ہو گئی ہے۔ میں نے پچھلے سال بھی کہا تھا کہ بوڑھا بھی شیر ہو جائے پھر بھی شیر شیر ہی رہتا ہے نا، آپ کا ذوق نہیں آپ سننے کا، کیونکہ آپ رات کو بھی سوئے نہیں ہیں، صرف آپ کی مرضی ہے کہ دعا کر دیں، تو میں انشاءاللہ دعا ہی کر دوں گا، تقریریں تو آپ سنتے رہتے ہیں نا، کیا خیال ہے؟ دو کام آپ نے کرنے ہیں، دونوں میں سے کوئی ایک، یا تو پانچ پانچ سو کے نوٹ دینے ہیں مجھے تقریر پر، پھر بے شک خاموش رہیں، پیسے نہیں دینے تو پھر کہنا ہے سبحان اللہ۔ دونوں میں سے کون سا کام کریں گے آپ؟ پتر راتی نے چھنڈے ہوئے ہونا، راتی میرا بیٹا سارے لے گئے اور سبحان اللہ تی واری ساڑی آ گئی، لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ سبحان اللہ بھی آپ کہیں۔ تو اگر میں تقریر نہ کرتا تو بیٹا بھی مجھے مزاق مزاق میں یہ کہہ دیتا ابو بس ہو گئی ہے۔ لیکن ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دب کے ہم بھی نہ رہیں گے کسی سے ہے آصف، یہ شاہ حسن سے ہی تاجدار ہم بھی ہیں۔ نیکوں میں تو میرا نام نہیں، نیکوں میں تو میرا نام نہیں، لیکن نبی کے در کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں۔ میرے گلے میں پٹا ہے ترے مصطفیٰ کا، تو لوگ مجھے جانتے ہیں، ورنہ کرتا کسی سے کوئی کلام نہیں۔
آپ کلام اس سے تب کرتے ہیں. اللہ اکبر. میں نے صرف ایک ہی حدیث سنانی ہے. پیر صاحب نے کنویں پر ایک بات کہی تھی میرے پردادا حضور کی, تو میں بھی ایک بات سنانا چاہتا ہوں, اور میں انشاءاللہ مشکاۃ شریف کی حدیث سے سٹارٹنگ لیتا ہوں. ماشاءاللہ. میں بھی حدیث سنانی ہے, یہ متن میرا بیٹا پڑھے گا, میں نے تو صرف ترجمہ سنانا ہے نا. سمین محترم, مشکاۃ شریف حدیث نمبر 4801. نہیں سمجھ آئی آپ کو؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. مشکاۃ شریف حدیث نمبر 4801 سبحان اللہ, صفحہ نمبر 487 سبحان اللہ, ورکینہ پاسا کھبا, لین نمبر 20 سبحان اللہ. آپ جا کر مشکاۃ شریف کو دیکھ لینا, اگر یہ حدیث نہ ملے تو مجھے پکڑ لینا, اگر مل جائے تو ولیوں کا دامن پکڑ لینا. سبحان اللہ. میرے نبی صحابہ سے فرماتے ہیں, صحابہ میں تجھے ان لوگوں کا نہ بتاؤں جو تم سے بھی بہتر ہیں. صحابہ کہتی ہیں یا رسول اللہ بتائیں, میرے نبی فرماتے ہیں نہ وہ نبی ہوں گے نہ وہ شہید ہوں گے. یا رسول اللہ پھر ہوں گے کون؟ میرے نبی نہیں فرماتے وہ کون ہوں گے, میرے نبی فرماتے ہیں جب وہ اپنی قبروں سے اٹھیں گے. نہیں سمجھ آئی؟ جب قبروں سے اٹھیں گے تو ان کے اوپر جو گرد و غبار ہوگا فرشتے جھاڑ رہے ہوں گے. صحابہ اور قریب آئے, یا رسول اللہ ان کا نام بتا دیں, میرے نبی نے پھر نہیں بتایا. میرے نبی فرماتے ہیں روز معاشر نفس نفسی کا عالم ہوگا, ہر کوئی اپنے اپنے نفس کے متعلق دوڑتا رہے گا. باپ کے پاس جائے گا, باپ بھی بات نہیں سنے گا, ماں کے پاس جائے گا, ماں بھی بات نہیں سنے گی. وہ جو ہو گے نہ شہید ہو گے نہ نبی ہوں گے, وہ اللہ کی بائیں جانب بیٹھے ہوں گے. اللہ. صحابہ میں اور لوگ پیدا ہوا, صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ نشانی, میرے نبی نے نشانی نہیں بتائی. میرے نبی پھر فرماتے ہیں وہ میرے رب کی بائیں جانب بھی ہوں گے اور نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوئے ہوں گے. آپ کو ولی کی پہچان بتانے لگا ہوں, اپنی بات سے نہیں مصطفیٰ کی زبان سے بتا رہا ہوں. کتاب کا حوالہ دے دیا, حدیث نمبر دے دی, صفحہ نمبر دے دیا, بے شک جا کر دیکھ لینا. میرے نبی فرماتے ہیں صحابہ وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے چہرے کو ایک بار دیکھو گے تو خدا یاد آ جائے. اب ولی کی پہچان میرے مصطفیٰ نے دے دی ہے. آپ کے نزدیک تو ولی وہ ہوتا ہے نا جو تعویذ دھاگا دے, جن نکالے بھی جن ڈالے بھی, لیکن ولی وہ نہیں. آج کل لوگ پیر میک اپ کر کے یہ جاتے ہیں کہ گورے ہو جائیں, لیکن وہ بھی ولی نہیں, کیونکہ گورے تو چوڑے بھی ہوتے ہیں. لندن کے اندر یہ گورے سب بڑی چمڑیاں ان کی سفید ہیں لیکن ہے چوڑے. لیکن چوڑے کی بات نہیں سمین محترم, رنگ گورے والا نہیں. میرے نبی فرماتے ہیں اس کے چہرے پر تمہاری جب نظر پڑے تو تجھے اللہ یاد آ جائے, سمجھ لینا ولی وہ ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, آستانہ عالیہ پیر بچر شریف. مجھے پیر صاحب کل ایک آدمی پوچھتا ہے, مرید ہے میرا سادہ سا, تو بیٹھا ہوا ہے, مجھ سے پوچھتا ہے جی پیر اگر مر جائے تو اپنی مرضی سے زندہ بھی ہو سکتا ہے؟ سادہ سا تھا نا. میں نے کہا بیٹا ہم ان پیروں کو مانتے نہیں جو مر جاتے ہیں, ہم ان پیروں کو مانتے ہی نہیں ہیں جو مر جاتے ہیں. ہمارے ولی نہ ادھر مرتے ہیں نہ ادھر مرتے ہیں, کیونکہ میاں صاحب فرماتے ہیں جن عشق نمازاں پڑھیاں او کدی نہیں مرتے, شاکی ہووی تے تک لے قبراں تے دیئے بلدے. شاہ شمس تبریز تھے نا,
تو ان کے مہمان آ گئے, مرید آ گئے, جیسے ہمارے مرید زیادہ آ گئے ہیں. لاگری پریشان ہونے لگا ان کا, تو کہتے ہیں جاؤ میرے مریدوں کو کھانا کھلاؤ. یہ میں بتا رہا ہوں کہ ولی ہمارے مرتے نہیں ہیں, زندہ رہتے ہیں. کھانا کھلاؤ. جب دیکھا نا جا پر لگر خانے میں, تو وہاں پر لکڑی نہ تھی جو جلاتے اور کھانا تیار کرتے. اب مرشد کے پاس نہیں گئے کہ مرشد لکڑ نہیں ہے, اپنی ٹانگ کو آگے کیا, اوپر تیل ڈالا, آگ لگا دی. آگ لگا کر کھانا تیار کر لیا. باقی بلہ کا مرید بھی وہاں پہ برکی بیٹھا ہوا تھا, لانگری بیٹھا ہوا تھا, دیکھ کر بڑا پریشان ہوا. اگر مرید کی یہ حالت ہے تو مرشد کی کیا ہوگی؟ کھانا تیار ہو گیا, مریدوں کو کھانا کھلا دیا گیا, لنگر کھلا دیا گیا. مرشد کے پاس گئے, یا حضور کھانا کھلا دیا ہے. مرشد نے یہ نہیں پوچھا ٹانگ کو کیا ہوا ہے, کہا جاؤ ٹھیک ہو جائے گا. وہ کہتی ہے رات کو سوئے, صبح اٹھے تو ٹانگ ٹھیک تھی. یہ باقی بلہ کا مرید دیکھ رہا تھا, جلدی جلدی اپنے پیر کے پاس پہنچا, کہتا ہے ادھر تو آج یہ ماجرا دیکھا ہے. باقی بلہ مسکرانے لگے, کہ ان کے رابطے ہوتے ہیں نا, مسکرانے لگے. کہتی ہیں تو بھی مانگ, کیا مانگتا ہے؟ ہائے ہائے, دعا کرو مانگنے کا طریقہ آ جائے. آپ کو مانگنے کا طریقہ نہیں ہے, دعا کرو طریقہ آ جائے. حضرت صاحب کوئی فقیر آ گیا نا راؤں میں, تو وہ کہنے لگا ابھی اسی وقت کھڑے ہو, ایک بات مجھ سے کہو, اسی وقت تمہاری پوری ہو جائے گی. وہ آدمی بڑا پریشان ہوا کہ باتیں تو تین ہیں, ماں کی آنکھیں بھی نہیں ہیں. اگر کہہ دوں کہ ماں کی آنکھیں مل جائیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی, سید پیر عتیق الرحمان شاہ صاحب, ویلکم پیر صاحب. حضور جی, قبلہ پیر الحاج سید عتیق الرحمان شاہ صاحب دامت برکاتہ القدسیہ تشریف فرما ہوئے. حضرت میں جیل جیا بندہ کی کر, تو سامعین محترم پیر صاحب بھی تشریف فرما ہیں, کہہ رہے ہیں کہ آپ کا بیان سنا ہے, بیٹھنے کو ادھر جی نے چاہا, کہا کدھر آ جاؤں, یہی تو شفقت مجھے ڈوبنے نہیں دیتی ہے, یہی تو شفقت مجھے ڈوبنے نہیں دیتی ہے. اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے, مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. یہ مصطفیٰ اگر نہ سنبھالتے تو آج خاک مجھ میں کمال تھا. میں اس کرم کے کہاں تھا قابل, یہ حضور کی بندہ پروری ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. تو سامعین محترم میں عرض کر رہا تھا, وہ فقیر کہنے لگا ابھی مانگ, تو ابھی تمہاری ایک بات پوری کر دوں گا. وہ آدمی پریشان ہو گیا, مانگنے کا طریقہ ہمیں آ جائے نا, طریقہ آپ کو بتانے لگا. وہ اپنے والدہ کے پاس گیا, ماں تو نابینی ہے, اگر تیری آنکھیں نہ مانگوں تو ناراض, میری اولاد نہیں ہے, اگر فقیر سے اولاد نہ مانگوں تو بیگم ناراض, اور غربت اتنی ہے کہ ایک دن کا کھانا ہے دوسرے دن کا نہیں, اگر کھانا نہ ملے تو وہ بھی کام خراب. تو اب کروں کیا؟ اسے ایک اللہ والا مل گیا. دعا کرو اللہ والے مل جائیں, یہ بلائیں نہ ملے, اللہ والے مل جائیں. اللہ والے کی پہچان مصطفیٰ نے فرمائی ہے کہ اس کے چہرے کو دیکھو گے تو خدا یاد آ جائے گا. اس کی رنگت کو نہ دیکھنا, اس کے چہرے کی کشش کو دیکھنا. یہ کیوں بیعت ہوتے ہو؟ مجھ میں کیا رکھا ہے؟ کیوں میرے پیچھے پیچھے پھرتے ہو؟ میں ولی نہیں ہوں, میں اعلان ہر محفل میں کرتا ہوں, میں ولی نہیں, میں پیر نہیں, میں عالم نہیں, لیکن ایک بات کا مان ضرور ہے کہ ولی کا بیٹا بھی ہوں, ولی کا پوتا بھی. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو سامعین محترم عرض کر رہا تھا اللہ والا مل گیا. اللہ والا کہنے لگا کہ تم جاؤ, مانگنے کا طریقہ میں بتاتا ہوں. اس فقیر کو جا کر کہو, آپ کو یہ بات تھوڑی سی غور سے سننی پڑے گی. اس فقیر کو جا کر کہو, میری ماں
अपने पोते को सोने में प्याले के अंदर दूध पिलाती देख रहा हूं। तीनों बातें एक बात में आ गई, मां की नजर होगी तो देखेगी ना, बेटा होगा तो दूध पिलाएगी ना, सोने का प्याला आ जाए सारे काम ही खत्म हो जाते। जाकर कहने लगा या रसूल अल्लाह, तो जाकर कहने लगा कि अगर तुम देना चाहती हो, कहता है एक ही बात कहा, एक ही बात कहनी है, मेरी मां अपने पोते को सोने के प्याले में दूध पीता देख रही है। कहता है जा, ये तेरी बात पूरी हो गई। मैं अर्ज कर रहा था मांगने का तरीका आ जाए, बाकी बिल्ला का मुरीद किया वो मंजर देखकर, यहां से ही बात को छोड़ा था ना, वो किया मंजर देखकर, मांगने का तरीका नहीं था। कहता है उधर ये मंजर देखा है, बाकी बिल्ला कहते हैं तू भी मांग, क्या मांगता है, और कुछ ना मिला। कहता है अपने जैसा बना दो। कहा कि मैंने तुझसे वादा किया है जो मांगेगा वो दूंगा, अब तुमने कहा है अपने जैसा बना दो। अब तवज्जो की, अब अपने उस वर्ची के अंदर, वर्ची की तरफ तवज्जो की। जब तवज्जो की ना, अंदर भी बाकी बिल्ला जैसा, चेहरा भी बाकी बिल्ला जैसा, अब ना कोई पहचानता है बाकी बिल्ला कौन है, वर्ची कौन है, लेकिन बर्तन था ना, जर्फ था कम, तो अंदर सामान ज्यादा चला गया, अब डामाडोल होने लगा। बर्तन कम हो ना, ये हमारे कई मुरीदों के काम थे, भर ज्यादा दिए हैं तो पागल ही हो गए, वो पागल ही हो गया। पहले पूरी सुन्नत दाढ़ी, जब बर्तन कहा ना पीर साहब भरें, ये तो इधर सैयद का खजाना है ना, मुस्तफा से लेते हैं आप लोगों में बांट देते हैं, फिर आपका जितना दिल होता है उतना ही लोड बर्दाश्त करते हैं ना, वो उसने ज्यादा किसी ने मांग लिया, हमने दे दिया, वो दिमाग ही जाता रहा, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, उसको ज्यादा मिल गया बाकी बिल्ला के मुरीद को। अब डामाडोल होने लगा, मदहोश होने लगा, कभी इधर गिर जाता है कभी इधर गिर जाता है। मुरीद पूछते हैं भाई तुझे क्या हुआ है, कहता है मुर्शद ने पिला दी है, मुर्शद ने आंखों से आंखें मिलाकर मैं पिला दी है। जब मुर्शद पिला दे फिर इसी तरह से मदहोश कर देता। बाकी बिल्ला की जिंदगी गुजरी है सिर्फ 40 साल, थोड़ी सी जिंदगी, तो मुरीद बैठा हुआ था देखने लगा कि ये तो हर चीज अदा करते हैं, जिसको दिया था वर्ची को सिर्फ 3 दिन जिंदा रहा, 3 दिन के बाद वो मर गया। मुरीद देख रहा था, पूछता है ये उस जो रात को मुझसे पूछा है, पीर मर जाते हैं अपनी मर्जी से जिंदा हो जाते हैं या नहीं, हम मुर्दा पीरों को मानते ही नहीं है, हम जिंदा पीरों को मानते हैं, जिंदा को मुर्दा को नहीं, क्योंकि जो आशिक होता है ना वो अकेला नहीं रहता। आशिक जो होता है ना, आशिक वो ही होता है जिसके सीने में इश्क़े मुस्तफा होती है, वो अकेला नहीं रहता, लेकिन जहां पे भी रहता है मेला रहता है। जमीन के ऊपर हो तो रोज मेला, जमीन के अंदर चला जाए तो साल के बाद मेला, वो आशिक अकेला नहीं रहता। वो मुरीद देख रहा था, कहता है पीर तो सब कुछ दे रहे हैं, मसला पूछने लगा, हजरत फना क्या होती है, बका क्या होती है? आपने कहा कल देखा है ना, वो थोड़ा बर्तन था ज्यादा ले गया, ये भी तेरा बर्तन थोड़ा है, मसला समझ में नहीं आएगा तुझे। कहा हजरत फिर भी बता दे। कहा नहीं, जब मैं मर जाऊं ना तो जो मेरा जनाजा पढ़ाए उससे पूछ लेना फना और बका क्या होता है, वो तुझे प्रैक्टिकल बता देगा। इंतजार में बैठ गया, दुनिया से पर्दा करके बाकी बिल्ला सफे जहां पर जनाजे के लिए लोग आ गए, लोग जब इकट्ठे हो गए, ऐलान हो गया कि जिसने आज तक तहज्जुद भी कजा नहीं की वो जनाजा पढ़ाएगा। बड़े बड़े पीर, बड़े बड़े आलिम, सबकी गर्दनें नीची हैं,
کون سامنے آئے جس کی تہجد بھی قضا نہ ہوئی ہو. دیکھتے ہیں کہ ایک نقاب پوش گھوڑے پہ آیا. گھوڑے پر آ کر وہ امامت کے مسلح پہ کھڑا ہوا, جنازہ پڑھا دیا. جب جانے لگا جس مرید نے مسئلہ پوچھا تھا گھوڑے کی لگام کو پکڑ لیا. کہتے ہیں جہاں سے آئے ہو اس جگہ کا واسطہ ہے, جس نے بھیجا ہے اس کا واسطہ ہے. مجھے ایک مسئلہ تو بتا جائیں. کہا جلدی کر پوچھ. کہتے ہیں میں نے اپنے پیر و مرشد سے مسئلہ پوچھا تھا کہ فنا کیا ہے, بقا کیا ہے. انہوں نے کہا تھا جو میرا جنازہ پڑھائے اس سے پوچھ لینا. آپ نے اپنا وہ چہرے سے جو نقاب تھا اس کو ہٹا دیا. ہٹایا تو وہ قدموں میں گر گیا, باقی باللہ خود تھے. کہتا ہے حضرت یہ کیا ہے, چارپائی پہ کیا ہے؟ کہا بیٹا یہ بقا ہے, جو چارپائی پہ پڑا وہ فنا ہے. نہیں سمجھ نہیں آئی آپ کو فنا اور بقا کیا ہے؟ وہ بادشاہ تھا نا پوری دنیا کا فاتح بادشاہ سکندر بادشاہ بیٹھا ہوا ہے نا. سنا ہے حضرت صاحب کے سکندر بادشاہ کے پاس ایک ایسا آئینہ تھا جو آنے والے حالات کو بھی دیکھ لیتا تھا, لیکن نہ اب سکندر رہا ہے نہ وہ آئینہ رہا ہے. بڑا دانا بادشاہ تھا, وہ ساری دنیا اس کو دیکھنے کے لیے آئی نا. تو پوچھتا ہے وزیروں مشیروں سے کوئی ایسا بھی شخص ہے جو رہ گیا مجھے نہ دیکھنے کے لیے آیا ہو؟ انہوں نے کہا اس پہاڑی پہ ایک اللہ والا بیٹھا ہوا ہے, وہ نہیں آیا. سکندر کہتا ہے چلو اتنی دنیا مجھے دیکھنے کے لیے آئی ہے, کوئی ایسا بھی تو ہو جس کو میں دیکھنے کے لیے جاؤں. یہ ولی کا مقام ہوتا ہے کہ سکندر جیسے لوگ چل کے آتے ہیں آج کے پیر وزیروں کے پاس چل کے جاتے ہیں. پیر وہ ہے جس کے پاس وزیر چل کے آئے, پیر وہ نہیں جو وزیروں کے پاس چل کے جائے. سکندر جا رہا ہے ایک درویش کو دیکھنے کے لیے. جا کر جھونپڑی پر وہ کلبا, یہ سب فارسی میں بیٹے نے پڑھی ہے, چار لفظ میں بھی یاد کر لے. کلبے کے اندر وہ جھونپڑی کے اندر بیٹھا ہوا ہے. تو جا کر سکندر نے دستک دی, اندر سے آواز آئی کون؟ کہا سکندر. اندر سے آواز آئی واپس چلا جا, تو سکندر میں کلندر. سکندر اور کلندر کا جوڑ ہی نہیں ہے. سکندر سمجھ گیا عام بادشاہ نہیں ہے, یہ سکندر سمجھ گیا عام ولی بولیے نہیں ہے, یہ تو کوئی لین اور نظر آتی ہے. سکندر اپنے زبان سے پھر بولا, کہتا ہے سکندر بن کے نہیں آیا, غلام بن کے آیا ہوں. کہا پھر آ جا, درویشوں کے دروازے بند ہی نہیں ہوتے, غلاموں کے لیے تو ہر وقت کھلے رہتے ہیں. سکندر اندر گیا نا, دوزانو ہو کر بیٹھ گیا. پوچھتا ہے بابا جی میں نے باہر سے دستک دی, میں نے کہا سکندر, آپ نے کہا میں کلندر, سکندر اور کلندر میں فرق کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں اتنا فرق ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے. کہتا ہے حضرت سمجھا نہیں. کہا سن, سکندر مر جائے تو فنا ہوتا ہے, کوئی شاہ سردار جیسا کلندر مر جائے تو وہ بقا ہوتا ہے. ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کودے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. لوگ حسین ابن علی کو کیا جانے دنیا, ارے دنیا کی سمجھ میں تو کلندر. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, آستانہ عالیہ پیر بچر شریف, آستانہ عالیہ پیر بچر شریف. کون کہتا ہے کہ دارا اور سکندر اچھا, ساری دنیا سے محمد کا کلندر اچھا. جو کلندر ہوتے ہیں وہ سکندروں کو قدموں پہ بھی نہیں لکھتے. یہ دیکھو میں نے صرف محبت میں کہا تھا, پانچ پانچ سو کے نوٹ دے گئے ہیں. یہ بھی عشق ہے نا, اب واپس نہیں کرنے.
پیر تو باغوں کے باغ کھا گئے، ملکوں کے ملک کھا گئے، مجھ سے یہ 500 روپیہ حضم نہیں ہوگا، کر جوں گا، لیکن آپ کی یہ محبت ہے، آپ کا یہ عشق ہے، میں ہر جلسے میں کہتا ہوں، رات کو بھی کہا تھا کہ سید کے پاس آئے ہو لینے کے لیے، سید بیٹھا ہوا ہے، دنیا مانگو گے انشاءاللہ دنیا ملے گی، آخرت مانگو گے انشاءاللہ آخرت ملے گی، سبحان اللہ، یہ پیسوں کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ ہم حضور کے منگتے ہیں، جو ادھر کا منگتا ہوتا ہے اسے تو کمی رہتی نہیں ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ ایک صحابی کافر آیا، اس نے مسجد نبوی کے دروازے پر آ کر دستک دی، حضور باہر گئے، کہتا ہے مزاح کے لیے آیا، حجت کے لیے آیا کہ مصطفیٰ کے گھر میں سنا ہے فاقے ہوتے ہیں، کھانا نہیں ہے، مانگنے کے لیے آیا، کہتا ہے غریب ہوں، مسکین ہوں، کچھ کھانے کے لیے دیجئے۔ ادھر نماز کا وقت ہو گیا تھا، اقامت ہو چکی تھی، میرے نبی فرماتے ہیں صحابہ ٹھہر جاؤ، یہ مصطفیٰ کے در پہ آ گیا ہے، میرے نبی اس کو گھر میں لے گئے، وہ سمجھ رہا تھا فاقہ ہوگا، میرے نبی کہتے ہیں مانگ کیا مانگتا ہے، اس نے مال مانگا، میرے نبی نے مال دے دیا، اس نے ریوڑ مانگے، میرے نبی نے ریوڑ دے دیے، وہ اپنے رشتہ داروں میں جا کر کہتا ہے میں مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے لگا ہوں، انہوں نے کہا کون سی بات نے تجھے مجبور کیا ہے کلمہ پڑھنے پر، کہتا ہے مجھے قسم اس رب ذوالجلال کی کہ جو مصطفیٰ کے دروازے پہ جاتا ہے مصطفیٰ اپنے گھر میں کچھ نہیں رکھتا، سب کچھ لٹا دیتا ہے، اللہ، کیونکہ ہم ان کی اولاد میں سے ہیں، مال مانگو تو مال دیتے ہیں، رزق مانگو تو بے حساب دیتے ہیں، آئی مصیبت بھی ٹال دیتے ہیں، ہم تم سے کیوں مانگے، ہمیں آمنہ کے لال دیتے ہیں، حضور اجازت دیا کرو، تھوڑی جی اجازت دیا کرو، کچھ دلوں نے 500 جس کو لینی ادھر دل کردہ پیا، اجازت دیا کرو، یہ پیر خانے تے لاؤ تاکہ تو پیر خانے تے اور زیادہ وسیع ہو، اور زیادہ لگ گیا سر، اساں پیر صاحب پرسوں چوتھا اساں پچھلے ہفتے تو چوہا خالصہ وچ گئے سا، پروگرام سی کہ محفل سی، تے واپسی تے میں علامہ صاحب کہن لگے کہ مریداں نی خواہش ہونی ہے کہ اے پیسے دین تے انہاں کولوں لے لیا کرو، میں آخیا وہ کدھر کریا کری، نہ آخیا کسی چنگے کام تے لائیے، میں آخیا چنگا کام کرے، نہ آخیا سانو دے دیا کرو، اے چنگا کام ہے، یہی ہے علامہ صاحب اس رب سے مانگے وہ دے گا انشاءاللہ، دیکھے نا دنیا دار جو ہوتے ہیں نا ان کے دروازے رات کے 12 بجے بند ہو جاتے ہیں۔